बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाज़रीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार नाज़रीन, आगे मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आज का मेरा व्लॉग है, आज के मेरे व्लॉग का जो है ना, क्या कहते हैं ना, आज का मेरा व्लॉग है शादी की तैयारियाँ। शादी की तैयारियाँ जो है ना, वो देखे कहाँ से शुरू हुई हैं। तो ये यहाँ पे चढ़ना जो है ना मुश्किल है मसलन है कि इधर ऊपर जो है ना मैंने रखे हुए हैं कपड़े, तो वो मुझे ना समझ नहीं थी आ रही कि मैं क्या करूं। जो सीढ़ी है हमारी, वो भी मेरी एक दोस्त है और मेरी जो है ना टेलर है, उसके घर में गई हुई है। और मैंने निकालने थे कपड़े बच्चों के अपने सारे जो है ना, हमने जो है वो क्या कहते हैं ना रेशमी कपड़े, वो हमने निकालने थे। और मुझे बड़ा मुश्किल हो रहा था कि मैंने सोचा कि क्या करूं। अब कोई और तो तरीका नज़र नहीं था आ रहा, तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर खड़ी होके ना मैं जो है ना कपड़े वगैरह सारे निकाल लेती हूँ। अब इतनी गर्मी है, रेशमी कपड़ों को देख के ना ऐसे घबराहट सी हो रही है। दिल तो कर रहा है बंदा ना चुप करके ना बस बैठ जाए, पर क्या करे, ये भी जो है काम ये भी बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले ये देखें जी, बच्चों की फ़्राकें जो हैं, बारबी फ़्राकें निकाल ली हैं। अभी सुबह इनको जो है ना ड्राई क्लीन कराना है, वो मैं देने जाऊंगी बाज़ार। और मैंने तो बच्चों को बोला कि हम सब नहीं जाते, लेकिन क्या करें ना, क्या करें, क्या कहते हैं ना कि ना बगैर जाने के बगैर भी नहीं गुजारा। क्योंकि जो कुछ रिश्तेदार जो होते हैं ना, वो कहते हैं कि नहीं जी आप सब ने फैमिली ने आना है, फिर ना जाएं तो फिर भी बड़ी मुश्किल होती है। और ये देखें जी, एक और फ़्राक निकल आई है। अब आप मुझे बताएं कि इन कपड़ों को देख देख के किस किस को जो है ना ज़्यादा पसीने आ रहे हैं मैं तो निकाल रही हूँ, तो मुझे लग रहा है कि क्या होगा जब पहनेंगे, तो उसके आगे क्या होगा, ये मुझे ना सोच सोच के अब ना पता नहीं क्या हो रहा है। उसके बाद ये सपना देखें, सपना के काम देखें। सपना कह रही है ये देखें जी, मेरी फ़्राक तो जो है ना पहले सबसे निकल आई है। और मैंने भी ये एक सूट निकाला है जी, अभी इनको भी देखते हैं। और ये देखें मैंने कैसे रखे हुए हैं, क्योंकि क्या करें, जब इनको शापरों में पैक करके मैंने रखा हुआ था, तो पिछली दफ़ा ज़रूरत पड़ी है, तो फिर ऐसे ही। तो इंशाल्लाह अब जो है ना, ये सब मुझे डांटिएगा ना, क्योंकि मैंने इनको अब जो है ना जब रखना है ना, तो मैंने इंशाल्लाह इनको जो है ना अच्छे तरीके से रखूँगी तय लगा। अच्छा, कबर्ड में मैंने रखे हुए थे, उधर जो है ना बार बार आपको पता है ये रेशमी कपड़े जो होते हैं ना बड़े ख़राब हो जाते हैं। तो फिर मैंने ऐसे ही ना आज इनको सोचा कि उधर भी कुछ पड़े हुए हैं जो बिल्कुल न्यू है ना, वो कुछ उधर भी पड़े हुए हैं, कुछ इधर भी पड़े हुए हैं। तो मैंने सोचा कि चले इनको जब वॉश करेंगे या इनको ड्राई क्लीन कराएंगे ना, तो ये बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो इसलिए मैंने इनको जो है ना इधर रख दिया। अब ये नहीं समझ आ रही कि अब कौन सा सूट निकालूं या क्या करूं। अब ये जो है ना, ये मेरा बहुत ही पुराना जो है ना, नहीं सना का, सॉरी, ये बड़ी बेटी का है, वो भी आ गई हुई है। उनसे भी आपको आज मिलवाना है इंशाल्लाह। एंड पे आप ज़रूर देखिएगा और बताइएगा मेरी बेटी से मिलके आपको कैसा लगा है। क्योंकि जो मेरे पहले व्लॉग देखते हैं उन सबको पता है कि वो भी व्लॉग बनाती है, लेकिन आजकल वो जो है ना उसने काम किए हुए हैं। तो मैंने भी काम कर दिए थे, दोबारा से आपका इतना प्यार मिला है तो मेरा दिल कर पड़ा है कि क्यों ना जो है ना दोबारा से मैं स्टार्ट कर दूं। तो आप बताया करें मुझे ना। अच्छा जी, कल मैंने ना कुछ कमेंट्स आपके पढ़े थे, मुझे बड़े अच्छे लगे हैं। तो यार आप बता दिया करें कि कौन कौन से हम व्लॉग बनाया करें, आगे का जो होता है ना, क्या कहते हैं कि आगे क्या लेके आएँ, किस तरह की वीडियो बनाएं, ये आप बता दिया करें। और एक बहुत ही प्यारी मेरी फैमिली है, सॉरी फैमिली है, सब्सक्राइबर है, जिसने मुझे बोला था कि मैं हफ्साबाद में रहती हूँ और मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। आप मेरे दूसरे चैनल पे जाएं और उधर से नंबर लेके मेरे से रब्ता करें, तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर आपसे मिलूँगी। क्यों नहीं, इंशाल्लाह आप हमारे लिए इतना कीमती वक्त निकालते हैं, टाइम निकालते हैं, तो हम क्यों नहीं आपके लिए इतना सा निकाल सकते। उसके बाद ये देखें जी, ये कपड़े जो है ना सारे नीचे आ गए हैं और इनको आप देखा जा रहा है कि इनका क्या करना है और किस किस तरह ने इनको रेडी कैरी करना है। तो ये तो जाके नीचे डिसाइड होगा। ऊपर तो इतनी गर्मी है ना, ऊपर 2 मिनट खड़ा होने जो है ना मुश्किल हो गया। अब लेके चलते हैं इनको नीचे, जहाँ के इनको देखेंगे कल इंशाल्लाह, इनको जो है ना कराएंगे ड्राई क्लीन। जब ड्राई क्लीन हो जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह देखेंगे। ये देखें नीचे भी मैंने बहुत ज़्यादा जो है ना कपड़े रखे हुए हैं, लेकिन क्या करें, जब शादी पे जाना हो ना तो कुछ समझ नहीं आती भी बंदा क्या पहने क्या ना पहने, क्या करे, ये काम होता है। इसके बाद जी ये सारे कपड़े मैं लेके जा रही हूँ नीचे। अभी डिसाइड कर लें
پھر انشاءاللہ ان کو جو ہے نا ڈرائی کلین کے لیے دیں گے۔ یہ دیکھیں میں نے سوچا کہ میں ادھر رکھ دیتی ہوں چارپائیوں کے اوپر، یہ نہ ہو کہ یہ بار بار ادھر ادھر پڑے رہیں، تو پھر اس لیے جو ہے نا آج میں نے پورا اپنا جو بنایا ہوا ہے نا اپنا ماحول، گرمی میں نا بہت مشکل ہوتا ہے، مجھے تو ایسے اتنی گرمی لگتی ہے نا کبھی کبھی میرا دل کرتا ہے کہ بس میں جو ہے نا بیٹھ ہی جاؤں۔ یہ میرا اتنا پیارا ڈریس ہے نا، تو میں آپ کو کیا بتاؤں، یہ مجھے نا بہت زیادہ تنگ ہو گیا اس لیے ہے کہ ایک تو اس کی تھوڑی سی فٹنگ بھی اس طرح کی تھی، اور دوسرے نمبر پہ جو ہے نا اس ٹائم جو ہے نا سب کہتے تھے کہ اس کی لینتھ جو ہے نا بڑھائیں، لینتھ والے ہونے چاہیے، اب جا کے جو ہے نا اس کا جو ہے نا کام خراب ہو گیا۔ ایک ہی دفعہ میں نے یہ ڈریس پہنا ہے، اس کے بعد جب کا پڑا ہوا ہے نا تب کا ہی پڑا ہی ہوا ہے۔ اس کے بعد جی میں نے جو کل کپڑے اس کے دن پہلے واش کیے تھے وہ سارے میں نے کپڑے پریس کیے ہیں، کپڑے پریس کر کے سارے میں نے ہینگ کر دیے ہیں۔ اب نئے کپڑے میرے سلائی ہو کے آئے ہیں، سٹچ ہو کے آئے ہیں، تو یہ جو ہے یہ بھی میں نے ہینگر لگا دیے ہیں۔ اور اس کے بعد چھوٹی شال کی یہ چھوٹی سی فراک بن کے آئی ہے، ابھی وہ اپنی نانوں کے گھر گئی ہوئی ہے، وہ بھی آئے گی، اس کو بھی ایک چھوٹا سا سرپرائز دوں گی۔ بہت ہی پیاری لون ہے اس کا، میں نے ایک ڈریس بنوایا ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی کپڑے سارے لے کے میں نیچے آ گئی ہوں۔ اب بچے ڈیسائیڈ کر لیں، اس کے بعد جوتے نکالیں گے، جیولری نکالیں گے، پھر انشاءاللہ ڈیسائیڈ کریں گے۔ آپ کے ساتھ ساری جو ہے نا ساتھ جو ہے نا ولاگ شیئر کرتی رہوں گی۔ اگر آج کا ولاگ اچھا لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیں۔ اس کمرے کو بالکل نہ دیکھیے گا، یہ کمرہ جو ہے نا آج کل ایسے بالکل بیچارہ جو ہے نا بکھرا پڑا ہوا ہے، کیونکہ یہ دیکھیں شادی کا کارڈ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، آپ یہ نہ بولیں کہ شاید ایسے ہی بس تیاریاں دکھا دی ہیں، باقی کا کچھ کپڑے میں نے یہ پریس کر کے رکھے ہوئے ہیں۔ آج کل نا گھر کے جو کام ہے نا وہ سارے الٹے پلٹے پڑے ہوئے ہیں۔ اچھا یہ کچھ کپڑے ہیں مردوں کے، یہ میں نے سلائی سٹیچنگ کے لیے دینے تھے، تو میں نے سوچا کہ چلے میں جا ہی رہی ہوں بازار، تو یہ بھی رستے میں دے جاؤں گی۔ یہ جی ماشاءاللہ میرے میاں صاحب کے نام پہ کارڈ آیا ہے، اور انہوں نے بولا جی پوری فیملی نے ہی آنا ہے۔ یہ مجھے کچھ پیسے ملے ہیں پیمنٹ، میں نے جانا ہے بازار سے لے کے آنے ہیں کچھ ٹینچی جو کہ ادھر ان کو دینے ہیں، اور ایک اور کچھ 2 چیزیں ہیں وہ لے کے آنی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ جو ہے نا ہو سکا تو آپ کوشش کروں گی کہ آپ کو دکھاؤں، تو اگر نہیں تو پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں اگلے ولاگ میں دیکھیں گے۔ اچھا جی اس کے بعد چادر میں نے اوپر سے منگوا لیا ہے، تو میں جا رہی ہوں اب بازار چلتے ہیں، پھر انشاءاللہ آ کے آپ سے ملتے ہیں، کیونکہ ادھر جو ہے نا گرمی بھی بہت ہے، اور ادھر ہو سکے تو ولاگ بنا پاؤں یا کہ نہ بناؤں۔ ابھی سوچ رہی ہوں کہ اکیلی جاتی ہوں یا کہ کسی کو ساتھ لے کے جاتی ہوں، تو مجھے جی رستے میں نا میں ہو کے چلی جا رہی تھی، اور ابھی جانے ہی لگی تھی تو مجھے نا رکشے میں مجھے مل گیا میرے نا جاننے والے، انہوں نے مجھے اتنا سخت پہچانا کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ یہ دیکھیں کچھ چیزیں وغیرہ ادھر نکال کے رکھی ہوئی ہیں، اور کچھ بچے جو ہیں چیزیں نہیں لے کے آئے ہیں، یہ ساتھ آپ کو دکھاتی رہتی ہوں، لیکن کبھی کبھی بھول جاتی ہوں، ذہن میں نہیں رہتا۔ اچھا جی یہ کچھ مجھے پیسے اور مل گئے ہیں، کیونکہ آج کل پیسوں کی ضرورت ہے نا، شادی ہے تو شادی پہ پتہ ہے آپ کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اچھا جی اس کے بعد بازار سے میں ہو کے آ گئی تھی، آتے ساری میں نے لیا شاور لینے کے بعد جو ہے نا میں ہو گئی تھی ریڈی، کیونکہ بیٹی آ رہی ہے، تو اس نے مجھے کال کیا کہ ماما میں نا بس ٹرین میں بیٹھ گئی ہوں اور میں آ رہی ہوں، تو اس کے بعد انشاءاللہ اس کے لیے بناؤں گی کھانا۔ تو کھانے کی تیاری وغیرہ میں نے کی ہوئی ہے، میں نے کہا بہت گرمی کا کام میں نے کر لیا، اب جو ہے نا اب فٹافٹ سے کچھ کھانے کے لیے بنا لو۔ میں بنانے لگی ہوں جی پلاؤ، فٹافٹ سے پلاؤ بن جائے گا، اور اس کے آنے سے پہلے جو ہے نا پلاؤ بنائیں گے، ساتھ میں رائتا وغیرہ بنائیں گے، دہی بھلے بنائیں گے، تو بس شام کا جو ہے نا ایسے ہی کھانا تیار ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ والا نیو ڈریس میں نے بنوایا تھا، ابھی کوئی نہیں تھا پہنے، میں نے سوچا تھا کہ چلے میں آپ کو نا دکھاؤں گی، پر ٹائم نہیں تھا لگ رہا، بس ایسے ہی نا گرمی کی وجہ سے دل نہیں کرتا کہ بندہ نا کچھ بھی کام کرے یا کہ اس طرح ریڈی ہو۔ مجھے تو شادی بھی اب جو ہے نا سن کے نا ایسے گھبراہٹ سی ہو رہی ہے، تو پھر دل کر رہا ہے کہ چلیں دیکھتے ہیں، اب جو ہے نا یہ تو پھر کرنا ہی پڑے گا، جانا ہی پڑے گا، جانا تو ہے نا۔ تو یہ دیکھیں جی شال فاطمہ جو ہے نا آج کل اپنے واکر میں بیٹھ کے نا میرے پاس آ جاتی ہے کچن میں، اس کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں ادھر کیا ہم بنا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بچے جو ہے نا یہ مجھے بس جلدی اب پڑی ہوئی ہے کہ یہ نہ ہو کہ ہمارا جو ہے نا کام یہ کھانا رہ جائے۔ ویسے بھی نا گیس اتنا تانگ کرتا ہے، اور یہ دیکھیں یہ باجی صاحب باری آ گئے ہیں،
اور آتے ساری کہتے ہیں مجھے تو لگی ہوئی ہے بھوک، سب سے پہلے کھانا دے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ میں ہوں گی ریڈی۔ ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نیو ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ